अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरीम नवाज, मेरे साथ है वसीम मलिक। आप देख रहे हैं फ्रॉम कोर्ट रूम नंबर 1। आज तारीख है 16 जनवरी 2025। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बदलती हुई हवाओं का जिक्र किया था, मगर आज जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच के सामने एक मुकदमा ज़ेरे समात आया। उस मुकदमे में आखिरी वक्त में मालूम पड़ा कि मौजूदा चीफ जस्टिस भी अपने साबिक चीफ जस्टिस की लाइन पकड़ते हुए मुकम्मल सहूलतकारी में मसरूफ हैं। जजेस के दरमियान टकराव किसी सूरत हाल है और ये टकराव आइंदा आने वाले दिनों में किसी जंग का मंजरनामा भी पेश कर सकता है। मैं और वसीम मलिक इससे मुतालिक तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही बात करेंगे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान होने वाले अहम तरीन मुज़ाकरात, मुलाकातों और मुख्तलिफ डेवलपमेंट्स की जो आज दिन भर होती रही। तो वसीम, सबसे पहले ये कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से गुज़िश्ता रोज़ हमने बात की थी और बहुत मुफस्सिल अंदाज में की थी कि जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच के सामने एक ऐसा मुकदमा ज़ेरे समात आ रहा है जो कि हालिया 26वीं आईनी तरमीम से जुड़ा है, आर्टिकल 191A से जुड़ा है। मगर आज उस मुकदमे के साथ कुछ और ही हो गया। जस्टिस याया आफरीदी भी तो बिल्कुल जस्टिस काजी फैज़ीसा वली बल्कि उससे अगली लाइन पर जाकर खेल रहे हैं। आपने चीफ जस्टिस याया आफरीदी के बारे में लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि सहूलतकारी की उन्होंने, साजिश की। ये सहूलतकारी नहीं थी, साजिश थी जस्टिस मंसूर अली शाह के खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ। और ये सिर्फ महज चीफ जस्टिस याया आफरीदी की साजिश नहीं थी, ये आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान की भी उतनी ही साजिश थी। बेंच हुआ है तब्दील। हम गुज़श्ता दिनों की वीडियो में ये बताते रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जस्टिस मंसूर अली शाह ने सुप्रीम कोर्ट के दायरा अख्तियार से मुताल्लिक सवाल पर मुआवनत जो है वो तलब कर ली है और आर्टिकल 191A की आईनी हैसियत अगर वो जांचेंगे तो उससे बराह रास्त आईनी बेंच को ख़तरा है। तो उस नतीजे में गुज़श्ता रोज़ अचानक से कॉज लिस्ट चेंज कर दी जाती है। कॉज लिस्ट में अब कॉज लिस्ट कौन चेंज करता है? रजिस्ट्रार ऑफिस करता है, जो कि मातहत होता है चीफ जस्टिस के बराह रास्त नीचे। बेंच तब्दील कौन करता है? बेंच भी तब्दील रजिस्ट्रार दो ऑफिस रुकनी ही जजेस करता है। कमेटी करती है बेंच की तश्कील। दो रुकनी जजेस कमेटी से भी ज्यादा वसीम आजकल रजिस्ट्रार ऑफिस करता है, 3 रुकनी। और रजिस्ट्रार ऑफिस भी जो है वो बराह रास्त, आपको पता है रजिस्ट्रार हर चीफ जस्टिस अपना लेकर आता है, उनके प्रैक्टिस मातहत एंड होता है। प्रोसीजर कानून के तहत सुप्रीम कोर्ट एन के वक्त रेगुलर पर तो नहीं हुआ होगा ना वसीम, जो मैं रात को बैठता है। रेगुलर बेंचेस जो हैं, अब जस्टिस अरफान सादात या तो वो कराची चले गए हो या वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अवेलेबल ना हो, या वो खुदा न वास्ता बीमार हो गए हो, अचानक कोई इमरजेंसी आ गई हो, उन्हें एक बेंच से निकाल के याया आफरीदी साहब ने अपने बेंच में अपने साथ बिठा दिया आउट ऑफ नोवेयर। अब जब अपने साथ बिठाया तो आप जस्टिस मंसूर अली शाह के एक बेंच से एक जज अपने बेंच में शामिल कर रहे हैं और अपने बेंच से गालबन अकील अब्बासी साहब इससे कबल उन्हीं के बेंच में बैठे। तो ये जो शफलिंग हुई है तो ये रजिस्ट्रार कर सकता है? सिर्फ नहीं कर सकता ना, ये चीफ जस्टिस का हुक्म होगा। और कानून के तहत तो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो है रेगुलर बेंचेस की तश्कील वही करती है। उसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान है, याया आफरीदी साहब है और मंसूर अली शाह साहब है। तो इन दोनों ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में भी अगर ये मामला नहीं गया तो फिर तो कानून की भी खिलाफवर्जी की गई ना। सिर्फ एक इंस्ट्रक्शन गई होगी रजिस्ट्रार को कि आप ये तब्दील कर दीजिए। बहरहाल जो भी हुआ ये साजिश थी, और साजिश में इसलिए कह रहा हूं कि ये भी एक रोजमर्रा रूटीन है कि ठीक है बेंच में मेंबरान शफल होते रहते हैं, बेंच टूटते बनते रहते हैं। वैसे मेंबरान माजद के साथ शफल नहीं होते। मेंबरान का ये होता है कि फॉर एग्जांपल आज कोई एक अवेलेबल नहीं है तो जो जज फ्री है या किसी बेंच के अंदर ज़रूरत नहीं है 3 रुकनी जजेस की, वहाँ से एक जज ले लिया जाता है। ये नहीं होता कि आप अपने बेंच से जज उठाकर दूसरे बेंच में बिठा लो विदाउट एनी रीज़न और दूसरे बेंच से उठाकर जज आप अपने पास बिठा लो। और आपको पता हो कि फैसला जस्टिस अकील अब्बासी ने कस्टम एक्ट से मुतालिक इस मुकदमे पर फैसला सिंध हाई कोर्ट में दे रखा है। बदनीयती है सीधी सीधी। चले हम बेनिफिट ऑफ डाउट दे देते हैं कि ठीक है शफल भी होते होंगे, ये नॉर्मल प्रैक्टिस रहती होगी, लेकिन आप जस्टिस मंसूर के उस बेंच में वो जज शामिल कर रहे हैं कि जिसके सिंध हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट में आई है। यानी आप चाहते हैं कि जस्टिस अकील अब्बासी आज के रोज आते और वो कहते कि जी क्योंकि मेरा ये फैसला है मैं अब इसके खिलाफ अपील नहीं सुन सकता, लिहाजा क्या होता कि बेंच टूट जाता या रिकॉन्स्टिट्यूट हो जाता और कमेटी को भिजवाया जाता ये मामला कि जी आप दोबारा बेंच बनाइए। अमूमन प्रैक्टिस यही है ना। तो जो रात की औकात में जस्टिस अमीनुद्दीन खान और चीफ जस्टिस याया आफरीदी बड़ी मुअज़्ज़ज़ जज हैं सुप्रीम कोर्ट के दोनों, इन्होंने एक साजिश की थी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने दिन की रोशनी में उसका बड़ा ही खूबसूरत जवाब दिया और ये तवक्कुआत के बरक्स था।
वसीम, इससे पहले अगर हम माजी की कुछ नज़ायर देख लें इस किस्म की जो बैंक शफलिंग है उसमें हुआ क्या है एग्जैक्टली वो उसकी तरफ आते हैं, लेकिन इससे पहले साबिक चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने मखसूस नशिस्तों के मुकदमे में ऐसा किया था कि वो एक बेंच के सामने लग गया तो उन्होंने कहा भाई मैं बेंच में क्यों नहीं हूँ, मैं फुल कोर्ट बना लूँ। उसके सम्राट हम आज तक देख रहे हैं। उसके अलावा उन्होंने एक और मुकदमा था, आपको याद है अरशद शरीफ शहीद का मुकदमा था जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह के बेंच में लगा दिया था, जो कि आउट ऑफ नो वेयर था। तो इस किस्म की चीज़ें अक्सर जजेस को मेलाइन करने के लिए, तंग करने के लिए उनका एक, लेकिन वो जो आपने फुल कोर्ट का जिक्र किया है ना, उसकी वजह थी, वो उसकी वैलिड रीजन थी, और वो बेहतर हुआ फुल कोर्ट ने भी सुना, आल्दो के फुल कोर्ट के फैसले पर भी इम्प्लीमेंट नहीं किया गया बिल्कुल। लेकिन वो तीन रुकनी बेंच के पास जब पहले मरतबा मई 2024 में लगा था तो वो कानून की तशरीह थी 51D6 की और 106 की आइन की इंटरप्रिटेशन थी। तो उसके लिए उस वक्त 26वीं तरमीम तो नहीं थी, लेकिन प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत कम से कम 5 रुकनी बेंच होना चाहिए था। तो वो रिलीफ ग्रांट करके हुक्म इम्तना जैसे उन्होंने 5 रुकनी बेंच के लिए भेजा था, तो वो बेंच बन गया, ठीक है, फेयर इनफ। लेकिन मामला ये है कि आप जानबूझ करके जस्टिस, अब होता क्या है, चीफ जस्टिस के पास ये तो अख्तियारात है ही नहीं ना कि आप किसी भी जज से अनटिल अनलेस वो खुद केस सुनने से माजरत ना करे आप केस वापस नहीं ले सकते। अब केस लग चुका था तो अब एक ही वो सोचा गया होगा, बैठा गया होगा कि क्या करें, क्योंकि चीफ जस्टिस याही अफरीदी की, और वो भी लास्ट मोमेंट पे, क्योंकि ऑर्डर 2 हफ्तों का हुआ था ना, अपनी चीफ जस्टिस शिप जो है वो भी खतरे में नजर आ रही थी। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब को अपना आईनी बेंच की सरबराही भी खतरे में नजर आ रही थी। तो बेंच नहीं टूटा और रजिस्ट्रार ऑफिस को हुक्म भी नहीं दिया गया है सच के आप वो बेंच बनाएं कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने हुक्म दे दिया। उन्होंने एक जुडिशियल ऑर्डर जारी किया है और कहा है कि चूंकि 13 जनवरी की जो समाअत थी जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अरफान सादात शामिल थे, तो अब गलती से उन्होंने गालबन वहां पे ये जिक्र किया कि या बेंच तब्दील हो गया है, गलती का कहा गया है हाँ, या फिर केस दूसरे बेंच में लग गया हो। उन्होंने रजिस्ट्रार को सिर्फ ये हिदायत की कि आप वही पुराने वाला बेंच बना क्या दीजिए, वही बेंच उसी के सामने ये मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर कर दीजिए। तो इसमें बेंच टूटना बनना वो तो कुछ नहीं हुआ, वो एक जो साजिश की गई थी उसका जवाब दे दिया गया। और साथ जस्टिस आयशा मलिक ने और जस्टिस मंसूर अली शाह ने फैसले में ये लिखवाया, जस्टिस अकील अहमद अब्बासी खामोश रहे ज़्यादातर वक्त, कि ये पार्ट हेड मैटर है। अब पार्ट हेड मैटर यानी कि ये मुकदमा आधा सुना जा चुका है, तो अब ये किसी और के पास फिक्स भी नहीं हो सकता। तो उन्होंने वो तमाम तर जो गिरे हैं वो ज़रूरी थी वो लगा दी हैं। तो अब सोमवार के रोज़ वही 3 रुकनी बेंच जो है दोबारा बहाल करना पड़ेगा और उसके सामने ये मुकदमा रखना पड़ेगा। और वसीम, जस्टिस मंसूर अली शाह ने आज ये कहा है कि उन्होंने सिर्फ ये जायज़ा लेना है कि क्या रेगुलर बेंचेस से किसी भी तरमीम के जरिए या कानून साजी के जरिए इख्तियार समाअत लिया जा सकता है या नहीं। मुआवनत तलब की गई और वसीम आज ही अब तो कितनी खूबसूरती से कह दिया कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कह दिया कि हमने सिर्फ ये जायज़ा लेना है। आइन का आर्टिकल 191A जी, आइनी बेंच जी, 26वीं आइनी तरमीम किस लिए की गई थी? इसी के लिए आइनी बेंच के लिए। तो अगर उसकी आइनी हैसियत सुप्रीम कोर्ट ये करार दे देती है कि सुप्रीम कोर्ट से आप इख्तियार समाअत नहीं छीन सकते और सिर्फ अपनी मर्जी के जजेस के पास नहीं रख सकते और बाकियों से नहीं छीन सकते, ये पूरी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को हासिल है, तो जुज़वी तौर पर तो 26वीं आइनी तरमीम ख़त्म ना, उसका पर्पस फौत हो जाएगा। मगर स्टिल अभी ये देखना है कि जस्टिस मंसूर अली शाह इतना बड़ा काम इतनी आसानी से कर जाएंगे, क्योंकि अगर वसीम ये इतना ही आसान होता, आईनी बेंच का आप कंडक्ट देखिए कि आईनी बेंच इस सारे मामले को महीने से, अमीनुद्दीन खान साहब ने आपके मेरे सामने कहा था ना कि हम दूसरे हफ्ते में जनवरी के सुनेंगे, हम जनवरी के तीसरे हफ्ते में बैठे हैं और उनका कोई इरादा नहीं है साहब का कि वो फौजी अदालतों का मुकदमा ख़त्म करके 26वीं तरमीम की तरफ जाएं। तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि कहीं ना कहीं से वो एक जो एक रुका हुआ था, जमूद था मामला जिस पे, और जस्टिस मंसूर अली शाह को भी ये नज़र आया या बाकी जजेस को भी ये महसूस हुआ कि भाई नहीं, सुप्रीम कोर्ट तो इस मामले पर सो रही है और उन्हें कोई परवाह नहीं है, आईनी बेंच अपने इख्तियार एंजॉय कर रहा है, बाकी जजेस खामोश हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ होना चाहिए। बाहर के बदलते हुए मौसम पर का असर जो है वो अब सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी हो रहा है, इट्स क्वाइट क्लियर असर हो रहा है। लेकिन अगर हम ये कहें कि जस्टिस मंसूर अली शाह
اب یہ مقدمہ انہوں نے خود تو اپنے سامنے سماعت کے لیے مقرر ایگزیکٹلی وہ بھی کہیں سے آیا ہے, لگانے والوں کو دکھ رہا ہوگا. تو جب وہ ان کے سامنے آیا, نہیں یہ بھی غلطی سے ہوا ہے, لگانے والوں کو اگر دکھ رہا ہوتا تو اتنا مائنیوٹ چانس بھی نہیں لیتے کہ وہ جسٹس منصور ان کو لگا ہوگا شاید کمپنی لاس کا میٹر ہوگا, کوئی ٹیکس میٹر ہوگا سمپل. جسٹس یحییٰ آفریدی نے ہمارے ساتھ اب ظاہر ہے کھول کے اب ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو ٹیکس کے معاملات ہیں وہ شاہ صاحب اور منیب صاحب سنیں گے. تو پاکستان کے دو بڑے آئینی دماغ جو ہیں وہ اب بیٹھ کے ٹیکس کے معاملات سنیں گے. تو بہرحال وہ اس معاملے میں ماہر بھی ہیں اور ان دونوں کی ایکسپرٹی بھی ہے, اور ٹیکس کے معاملات آپ کو پتہ پڑھے لکھے معاملات ہوتے ہیں, ہر بندہ نہیں دیکھ سکتا. چلیں یہ تو ایک آپ نے کامنٹ کر دیا, لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگین ہوگا کیا. میری اس میں ذاتی رائے دو ہیں. جسٹس منصور علی شاہ آپ اس معاملے کو کسی لاجیکل کنکلوژن کی طرف لے جائیں گے. اگر وہ نہ لے جاتے, 13 جنوری کو ان کے پاس یہ موقع تھا کہ وہ اس معاملے کو آئینی بینچ میں بھجوا دیتے. بالکل 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کیا, لیکن دوبارہ جب ریٹن آرڈر میں ڈیٹ آئی تو 2 دن تھے. 2 دن تھے. آج اگر یہ سب کچھ ہوا, اب انہیں سمجھ تو آ گئی نا کہ مقدمہ نہیں سننے دیا جا رہا ہمیں, ہمارا ہی چیف جسٹس, ہمارا ہی آئینی بینچ کا سربراہ وہ نہیں چاہتا کہ جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس عائشہ ملک یہ مقدمہ سنیں, لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے کہا کہ دوبارہ پارٹ ہیڈ ہے, پیر کو دوبارہ سماعت ہوگی اور پرانے والا بینچ جو ہے وہی سنے گا. تو وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ کسی لاجیکل کنکلوژن یا لاجیکل اینڈ کی طرف یہ مقدمہ لے کے جانا چاہتے ہیں. اب دوسرا سوال یہ ہے کہ فیصلے پر عمل درآمد ہوگا یا نہیں ہوگا. 3 رکنی ججز کمیٹی نے یہ کام کرنا ہے اگین, یا رجسٹرار نے کرنا ہے. دونوں انتظامی پاورز رکھتے ہیں, اور وہ دونوں ماتحت کس کے؟ جوڈیشل آرڈر کے, اور آج کے روز جوڈیشل آرڈر کیا گیا. اوکے, کتنے جوڈیشل آرڈر وائلیٹ ہو چکے ہیں پچھلے 2 سالوں میں؟ ٹھیک ہے, آپ یہ کہہ لیجیے, ہسٹری ہے, آپ یہ کہہ لیجیے کہ میں آپ کی بات سے مکمل اتفاق کرتا ہوں کہ آج مخصوص نشستوں والا فیصلہ نہیں مانا گیا, الیکشن کرانے کا انتخابات والا فیصلہ نہیں مانا گیا تھا, لیکن معاملہ وہ 20 ایسے آرڈرز ہائی کورٹس کے اور ماتحت عدالتوں کے پڑے. میں آپ کو بتاتا ہوں, سپریم کورٹ میں سے کسی نے اس آرڈر پہ امپلیمنٹیشن کروانی تھی, ایگزیکٹو نے کروانا تھی. اگر سپریم کورٹ میں سے کسی نے کروانی ہوتی تو جسٹس منصور علی شاہ اور دیگر ججز کروا لیتے. اگر الیکشن والا معاملہ سپریم کورٹ میں سے کسی نے اس کے اوپر عمل درآمد کروانا ہوتا تو جسٹس بندیال بھی کروا لیتے. وہ اس ملک کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی. ٹھیک ہے, اب یحییٰ آفریدی اور آئینی بینچ کے پیچھے بھی بظاہر وہی کھڑے, لیکن اب یہ سارا بیگیج آ گیا رجسٹرار سپریم کورٹ کے اوپر. اگر سوموار کے روز یہ سب کچھ نہیں ہوتا, سوموار کے روز جوڈیشل آرڈر پہ عمل درآمد نہیں ہوتا, تو رجسٹرار آفس کا اور بینچ نمبر 2 کا فاصلہ کتنا ہے؟ یہ تو پھر وہی ہو جائے گا جو جسٹس بندیال چیف جسٹس ہوا کرتے تھے وسیم, اور قاضی فیضیہ صاحب جو تھے وہ سینئر پیونی جج تھے, اور ان دنوں ان کو بڑا ریزسٹنس کا بڑا جو ہے نا ان کو استعارہ سمجھا جاتا تھا کہ بھائی ان کے اوپر عمران خان کا دور تھا اور ان کے خلاف ریفرنس چل رہا. میں اس گناہ میں ویسے شریک ہی نہیں ہوا, آپ نے ہاتھ ہی نہیں اپنے جو ہے نا وہ میلے کیے, مگر بہرحال وہ اس وقت سمجھے جاتے تھے کہ یار یہ بڑے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں. تو ان کے ساتھ بھی 2-3 مرتبہ ایسے ہوا, ایک اسپیشل بینچ بنا دیا گیا, ایک دفعہ ان کے ساتھ یحییٰ صاحب کو بٹھا دیا گیا, ایک اور دفعہ ایسا ہوا کہ ان کا بینچ تبدیل ہو گیا عین وقت پہ, تو انہوں نے رولا ڈال دیا. رجسٹرار کو بلایا, مجھے یاد ہے وہ عشرت صاحب رجسٹرار ہوا کرتے تھے, ان کو بلایا اور عشرت علی ان کا نام تھا رجسٹرار کا, اور سامنے کھڑے ہو کے کہا کہ آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے بھائی, تم 22 گریڈ کے آفیسر ہو, اور حکومت پاکستان کو خط لکھ دیا رجسٹرار کے خلاف. کہا وہ شخص جو ریٹائر ہونے لگا تھا, ان کی ریٹائرمنٹ میں چند دن باقی تھے, لکھ دیا یہ ذہنی طور پر ٹھیک نہیں ہے, یہ ذہنی طور پر معذور آدمی ہے, یہ پاگل آدمی ہے, اس کو تو ہونا ہی نہیں چاہیے سول سروس میں, حکومت پاکستان اس کو ڈسمس کرے, فارغ کرے. اس وقت بھی پی ڈی ایم کا دور تھا, پی ڈی ایم کو بھی بڑی, آپ کو پتہ ہے قاضی فیضیہ صاحب فیوریٹ تھے ان کے, وجہ سب کو پتہ چل گئی ہے. تو انہوں نے بھی اس وقت خاموشی رکھی کیونکہ بندیال صاحب نے جانے نہیں دیا تھا اپنے رجسٹرار کو. تو اس قسم کی ہسٹری رہی ہے. گو کہ یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ منصور علی شاہ صاحب وہ نہیں کریں گے جیسے منصور علی شاہ جو قاضی فیضیہ کا کنڈکٹ رہا ہے, کنڈکٹ ان سینس کہ فار ایگزامپل میں بھی آپ سے بات کرتے ہوئے آپ پہ چیخنا شروع کر دوں, میں آپ کو کہوں کہ تم ایسے بول کیوں رہے ہو, کہہ کیوں رہے ہو, شائستگی سے پوچھیں گے, بدتمیزی نہیں ہوگی, بدتہذیبی نہیں ہوگی, مطلب فار ایگزامپل میں نہیں ہوگی, میں آپ سے پوچھنا شروع کر دوں بھائی آپ کا نام وسیم ریاض ہے, یہ ملک کیوں لگاتے ہو, اس قسم کی حرکتیں وہ کیا کرتے ہیں. ساری بحث کو ہم کنکلوڈ کرتے ہیں, معاملہ لاجیکل اینڈ کی طرف نہ بڑھا تو ٹکراؤ ہوگا, بالکل ہوگا, اور اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہیں. سپریم کورٹ کے اندر سے بھی بڑی آوازیں اٹھ رہی ہیں, سپریم کورٹ کے اندر سے بھی, اور آپ ہی مجھے بتا رہی تھی کہ
جو ملاقاتیں ہیں سپریم کورٹ میں اور جو مشاورتیں ہیں وہ کچھ طویل ہوتی جا رہی ہیں, لمبی لمبی ملاقاتیں ہو رہی ہیں ان دنوں, ملاقاتوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور اس کا دورانیہ بھی بڑھتا جا رہا ہے. اور تو مزے کی بات یہ ہے کہ ان ملاقاتوں کے اندر کسی کو بھی آنے کی تیسرے یا چوتھے یا کسی مطلب فار ایگزامپل جج ٹو جج میٹنگ ہو رہی ہے, بھئی کسی سٹاف کو بھی اندر آ کے سلام دعا کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو اتنی جو ہے وہ چیزوں کو اس وقت سیکریٹو رکھا جا رہا ہے اور باقاعدہ کوئی منصوبہ شاید بن رہا ہے یا کوئی لائے عمل طے ہو رہا ہے فیوچر کے لیے. جو بھی ہو رہا ہے ملکی سیاسی معاملات جو ہیں وہ ہم اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. آج کے روز بہت بڑی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اس سے متعلق, مگر اس کا جو اثر ہے پاکستان کے عدالتی محاذ پہ بھی ہو رہا ہے. اور جیسے منصور علی شاہ صاحب کا اقدام ہم سب کے سامنے ہے, اور پھر یوں اچانک سے یہ وکلا, یہ 26ویں آئینی ترمیم, یہ منیر ملک صاحب, یہ حامد خان صاحب, یہ ہمیں آ کے بتاتے تھے کہ ہم پوچھیں نا کہ جی وہ وکلا تحریک کا کہتے تھے چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ. آج کہہ رہے ہیں کہ باقاعدہ چلے گی, عملی طور پر چلے گی, لائر الیکشن کمیٹی وکلا محاذ پھر سے کیسے سرگرم ہو گیا. ایگزیکٹلی, اور انہوں نے آج اعلان کر دیا کہ بھائی ہم تمام تر جو صوبائی دارالحکومت ہے, دارالخلافہ ہے, اس کے علاوہ جو بھی صوبائی جو بڑے شہر ہیں جہاں پر ہماری بارز کا ہولڈ ہے وہاں ہم نے احتجاج کرنے. انہوں نے باقاعدہ ایک پریس ریلیز جاری کیا, اپنا ایک چارٹر جاری کیا. مگر وسیم اس کے ساتھ ہی آج کے ہی دن میں سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں کے مقدمے کی بھی سماعت ہوئی, کیونکہ وہ اتنا ارریلیونٹ ہوتا جا رہا ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ. مگر اس کے اندر دو اہم ڈیولپمنٹس ہوئی. ایک تو آئینی بینچ کے حوالے سے جسٹس جمال مندوخیل, آپ کو پتہ ہے اس وقت اس بینچ کے اندر ناقابل برداشت ہوئے ہیں. آج وہ سوال کر رہے تھے تو جسٹس امین الدین خان کا بس نہیں چل رہا تھا, وہ جسٹس جمال مندوخیل کو روک لیں کہ بھئی پلیز خدا کے لیے آپ رک جائیں, مگر وہ رکے نہیں اور وہ سوال پوچھتے رہے کہ بھئی سیویلینز کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل نہیں ہو سکتا. پھر انہوں نے پوچھا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جو 5 رکنی بینچ تھا جسٹس منیب اختر نے جس کا ججمنٹ لکھا, ان کے پاس اختیار نہیں تھا, ماضی کے سپریم کورٹ کے بڑے بینچز کے فیصلے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم اب آئینی بینچ میں بیٹھے ہیں, تو کیا آئینی بینچ کے اوپر بھی باقی تمام نظائر لگیں گی؟ تو وہاں پر جسٹس محمد علی مظہر کہتے ہیں کہ آئینی بینچ تو برابر ہے باقی بینچز سے. اب اگین وہ جسٹس منصور علی شاہ کے سوال کا جواب ہے کہ آئینی بینچ کے پاس اختیار سماعت ہے, ہمارے پاس نہیں ہے. تو جسٹس محمد علی مظہر کہتے ہیں کہ آئینی بینچ باقی بینچز سے برابر ہے, اور آئینی بینچ تب تبدیلی ہوتی اگر آپ نے وفاقی آئینی عدالت کا قیام کر دیا ہوتا. وہ ہوا نہیں, تو پھر یہ سوال نہیں بنتا کہ آئینی بینچ کے پاس کوئی ایکسٹرا پاورز ہیں, یعنی ہم سیم ہیں. بہرحال اس کے علاوہ فیض حمید کے ٹرائل کا بھی وسیم ذکر ہوا. جیسے نعیم اختر افغان نے سوال کیا کہ اگر آرمی ایکٹ کی وہ شکیں اڑا دی جائے جن سے کسی سویلین کو ٹرائل ہونا ہے, تو اس وقت کسی بھی اگر سابق فوجی کا ٹرائل چل رہا ہے تو وہ بھی رک جائے گا. تو اس پر انہیں بتایا گیا کہ نہیں, وہ چل سکتا ہے, آرمی ایکٹ کی تو روح ایسی ہے, یہ ہے وہ ہے. مگر بہرحال وہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ 2 سال کا میرے خیال میں ان پہ ضابطہ کار کا اطلاق ہوتا ہے. وہ کچھ ٹائم پیریڈ 6 ماہ بتا رہے تھے ان کے وکیل, مگر 2 ماہ کے اندر کچھ ہر سرکاری افسر کو ممانعت ہوتی ہے کہ وہ اپنے سرکاری راز شیئر نہیں کرے گا, کوئی نیا عہدہ وغیرہ نہیں لے گا. 2 سال ہوتا ہے, 2 سال کا وقت ہوتا ہے, مگر 6 ماہ کچھ ود ان سروس آپ کا ہوتا ہے کہ آپ نے اس عرصے تک کوئی کمپلائنس کرنی ہوتی ہے, جیسے ججز کا بھی ہوتا ہے. مگر بہرحال یہ تمام تر سول سرونٹس کے رولز ہیں, اور ان پر آرمی رولز ہیں. ڈیولپمنٹ ہوئی ہے نا کہ کلبھوشن یادیو کے علاوہ باقی اب تک جتنے بھی امین الدین خان صاحب نے ایک واحد بڑا ہی خوبصورت سوال کیا. انہوں نے کہا کہ کلبھوشن جادو کے علاوہ کتنے سویلینز کا آج تک ملٹری ٹرائل ہوا ہے, ذرا وہ بھی آپ ہمیں ڈیٹا فراہم کر دیں. تو آپ کو پتہ ہے خان کے دور میں, عمران خان کے دور میں ہوتے رہے ہیں ٹرائلز. ایک تو وہ ہوگا, اور دوسرا اگین جسٹس حسن رضا رضوی انہوں نے کہا کہ آپ تو انکار ہی کر دیا تھا جب ہم نے آپ سے کہا تھا کہ وہ آرڈر ہمیں دکھا دیں کہ اس میں جو کلاس آف وٹنس ہے یا پھر کوانٹٹی آف ایویڈنس ہے, کوالٹی آف ایویڈنس ہے, یہ پروسیجر ہے وہ کیا باضابطہ طور پر اڈاپٹ کیا گیا ہے, وہ فیئر ٹرائل کے مطابق ہے یا نہیں ہے. چاہے آرٹیکل 10A نہ بھی ہو تو اس کے علاوہ بھی ضابطہ فوجداری اور دیگر میں بھی فیئر ٹرائل کا پورا حق ملتا ہے, تو وہ فیصلے بھی مانگے گئے ہیں. تو بہرحال یہ ایک خاصی اچھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں, لیکن سپریم کورٹ کے اندر اہم دن ضرور ہے, اور آئندہ آنے والے دنوں میں مزید کچھ بڑی تبدیلیاں دیکھنے میں آ سکتی ہیں. اس کی وجوہات ہے سپریم کورٹ کے کونے قدروں میں, درمیان میں کہیں چیمبرز میں بڑی ساری ملاقاتیں چل رہی ہیں. دیکھنا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے, کیونکہ ملک کی بدلتی ہوئی سیاسی صورتحال کا اثر ہمیشہ ہماری عدلیہ پر بھی ہوا ہے. 8 فروری کو الیکشن چوری ہوئے, تو پھر 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدلیہ کو کے بھی ہاتھ پیر باندھ کے ان کو بالکل جو ہے وہ بے سر و پا کر دیا گیا. تو اب دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر سے وہ ججز جو با اختیار ہیں کیا وہ اپنی آواز اٹھائیں گے یا اس مرتبہ بھی خاموشی رکھی جائے گی. فی الوقت مجھے اور وسیم ملک کو دیجیے اجازت. اگلے ولاگ میں آپ کے سامنے ملکی سیاسی صورتحال پر اپڈیٹس لے کر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.